आगे करीब जागो दुनिया, जागो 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 दुनिया, जागो जागो। लाजिम है कि हम भी देखेंगे, हम देखेंगे। बैनुल अक़वामी शोहरत के हामिल और इंतहाई मकबूल शायर फैज़ अहमद फैज़ 13 फरवरी 1911 को जिला सियालकोट के एक नवाही गांव काला कादिर हाल फैज़ नगर में पैदा हुए। उनके वालिद चौधरी सुल्तान मोहम्मद खान एक मारूफ बैरिस्टर थे। 1915 में तालीम का आगाज हिफ्ज़े कुरान से किया। 1927 में मिशन हाई स्कूल सियालकोट से मैट्रिक किया। 1931 में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से अरबी में बीए ऑनर्स किया। 1933 में ओरिएंटल कॉलेज लाहौर से अरबी में एमए किया। इलावा अजी गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से अंग्रेजी में भी एमए किया। 1935 में एमए कॉलेज अमृतसर में अंग्रेजी के लेक्चरार मुकर्रर हुए। 1938 में महाना अदब लतीफ के मुदीर रहे। 1940 में बतौर कैप्टन फौज में मुलाजमत इख्तियार की और फौज के शोबाए ताल्लुकात आमा से वाबस्ता हुए। 1946 में मुस्ताफी होकर लाहौर आ गए। फैज़ अहमद फैज़ रोजनामा पाकिस्तान टाइम्स और अमरोज के अलावा हफ्त रोजा लैलो नहार के मुदीर आला रहे। 9 मार्च 1951 को सेफ्टी एक्ट के तहत गिरफ्तार हुए और रावलपिंडी साजिश केस के इल्जाम में 4 साल तक मुख्तलिफ जेलों में कैद रहे। 20 अप्रैल 1955 को रिहाई मिली। 1962 में फैज़ अहमद फैज़ को रूस का सबसे बड़ा लिनन इनाम दिया गया। 18 नवंबर 1984 को अपने गांव काला कादिर गए और वहीं 20 नवंबर को हरकत कल्ब बंद होने से इंतकाल कर गए। सितम के कोहे गिरा, रूही की तरह उड़ जाएंगे। आपकी शायरी के बहुत से मजमूए शाया हुए, जिनमें नक्शे फरियादी, दस्ते सबा, जिंदा नामा, दस्ते तहे संग, सरे वादिये सीना, मेरे दिल मेरे मुसाफिर शामिल हैं। फैज़ अहमद फैज़ की शायरी को खवास और आवाम दोनों में बेहद पजीराई हासिल हुई और उनका कलाम पाको हिंद के हर बड़े फनकार ने गाया है। फैज़ साहब बिलाशुबा इकबाल के बाद 20वीं सदी के सबसे बड़े उर्दू शायर थे। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू जागो दुनिया। आज हफ्ते का दिन है और हफ्ते का दिन हमने शुरू किया कि 99th बर्थ एनिवर्सरी है फैज़ अहमद फैज़ की। फैज़ अहमद फैज़ साहब को बहुत सी लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट भी किया गया, लेकिन जो उनकी शायरी को उर्दू में पढ़ने का मज़ा आता है और नैरा नूर को सुनने का, इनकी जो वर्सेस को वो जो करती हैं वो बहुत ही अमेजिंग। हम शुरू करते हैं। आपको पता है कि सैटरडे को हम ईमेल्स पढ़ते हैं, एसएमएस जो भी आए होते हैं पूरे हफ्ते में हम वो भी पढ़ते हैं। और सबसे मज़े की बात यह है कि हम सैटरडे को आपको जो पूरे हफ्ते में इंटरेस्टिंग सेगमेंट्स हुए वो हम आपको रिकैप करते हैं, ताकि आपका मंडे से पहले रिफ्रेश हो जाए कि सारा कुछ जो इस हफ्ते में हुआ था वो एक बार फिर आप देख लें। हम शुरू करते हैं सामिया के साथ। सामिया का जो सेगमेंट है वो बहुत इंटरेस्टिंग इसलिए है क्योंकि वो मैथमेटिशियन भी हैं, एस्ट्रोलॉजर भी हैं, और वो हमारे इतने कॉलेज आते हैं कि वैसे तो सामिया और मेरी बातचीत का बहुत मुश्किल होता है कि वो मैं उनसे कोई अपना सवाल पूछूं, लेकिन इतनी इंटरेस्टिंग बातें होती हैं जो हमारे कॉलेज होते हैं। जो व्यूअर्स अभी देख रहे हैं, प्लीज़ कीप कॉलिंग, बिकॉज आपके जो मसले हैं उनसे और जो आप सवाल पूछते हैं उनसे दूसरे लोग भी बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो चल कर देखते हैं सामिया का सेगमेंट। कैसा हफ्ता जा रहा है आपका? फेब्रुअरी कैसा जा रहा है? अभी बताने के लिए आए हैं जी आपके नहीं पता है क्या, हम लोग हमेशा अपने सवाल पूछते हैं कि अच्छा जी एक्वेरियस का क्या हो रहा है, स्कॉर्पियो का। आपका कैसा जा रहा है फेब्रुअरी? मेरा कैसा जा रहा है? बिल्कुल मेरा अभी ज़ैनब जो है 12 के बाद से ठीक होगा। सीरियसली? अच्छा आप तो उसके आपने कोई प्रिकॉशंस लिए? ऑलमोस्ट 10 मार्च के बाद से। 10 मार्च? मेरे अपने हाउस में जो मार्स है वो रेट्रोगेशन में जा रहा है और मार्स नेगेटिविटी उसकी इससे जल्दी पहुंचती है क्योंकि ज़मीन से करीब है
اور اس کی جو نیگیٹو ریزز ہیں انہوں نے خامخواہ irritable مگر یہ جو نیگیٹو ریز جو بھی ہے لگ آپ بہت اچھی رہی ہیں ماشاءاللہ. یو لوکنگ ویری ویری نائس. تھینک یو سو مچ. جی تو شروع کریں ہم اپنا. بالکل بسم اللہ. ہاں جی. اس سے پہلے کہ کالرز لاسٹ ٹائم بھی ہمارے لوگ رہ جاتے ہیں, پھر لوگ چیختے ہیں جی ہمارا سٹار نہیں آیا, میرا نہیں آیا. کوشش کریں گے جی ایک ایک منٹ میں سب کو ہم کور کرتے جائیں. ہم کہاں پہ تھے؟ ہم جیمنائی پہ نہیں, اب ہم نئے ویک کا سٹارٹ لے رہے ہیں نا. اوہ اچھا. پھر سے ہمیں ایری سے سٹارٹ لینا پڑے. نہیں آپ فیبروری سے جو رولنگ جو سٹار ہے آپ اس سے شروع کریں. یہ کیا بات ہوئی نا. ایکچولی زینب جو وہ زوڈیاک جو ہے نا وہ ایری سے سٹارٹ لیتا ہے. تو اچھا چلیں ویٹ انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر ہم ایریس سے شروع کریں گے. چلیں ٹھیک ہے. ہاں جی. ایریس والے جو ہیں جی, ایک تو الحمدللہ اس وقت جو ہے آج 9 تاریخ سے لے کے 11 تاریخ تک بزنس اپرچونٹیز کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے. 12 سے لے کے 17 تاریخ تک چیزیں ان کی ماشاءاللہ پائپ لائن میں جو پھنسی ہوئی ہوں گی ہونے کی امید ہے, لیکن اگر سمہاؤ کچھ ڈیلیز آئیں تو ان سے اریٹیبل مت ہوئیے گا. 13 تاریخ کو اسپیسیفکلی میں ان کو بتا رہی ہوں کہ ضرور کچھ صدقہ خیرات کیجیے گا, کیونکہ کچھ بیڈ اسپیکٹس جو ان کے لگ رہے ہیں اس مہینے کی 13 تاریخ کو ہی نوٹ ڈاؤن کر لیں. اچھا. اس کے بعد ہے جی ٹورس, اردو میں سور. اچھا, ان کے لیے جی 10 سے لے کے 14 تاریخ تک ان کے لیے بہت اچھا مطلب ٹائم کی بگننگ شروع ہو رہی ہے. بزنس اپرچونٹیز, اگر کوئی ٹریول کرنا چاہتے ہیں, ٹریول کے حالات بن رہے ہیں. 9 تاریخ کا جو مون ہے وہ تھوڑا سا آج کے دن کا تھوڑا سا ان کے لیے فائنینشیل کرائسس لا سکتا ہے یا ہاتھ سے پیسے جا سکتے ہیں. شاپنگ. ہاں. 15 سے لے کے 17 تک کا جو ٹائم ہے وہ کسی دوست سے ڈس اپوائنٹمنٹ یا کسی کام میں ڈیلے, تو پلیز اس سے پریشان مت ہوئیے گا. لیکن ان کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے 12 تاریخ کے بعد سے ان کی نوکریوں سے مطلب ان کی جو جابز ایشو ہیں وہ بہتر ہونے جا رہے ہیں. پھر تیسرا سائن ہمارے پاس آتے ہیں جیمنائی, جوزا. ان کے لیے جی اس وقت جو ہے 10 اور 11 کا مون ان پہ فائنینشیل کوئی لوڈ ڈال سکتا ہے. اس کے بعد 12 سے لے کے 17 تاریخ تک کا جو مون ہے وہ ڈومیسٹک ٹریول کے لیے, بزنس اپرچونٹیز کے لیے, اور کوئی نہ کوئی بزنس ڈیل جو ہے مٹیریلائز ان کی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. ہاں, اگر جو ہے ان کے ایشوز کہیں ڈسٹرب ہیں تو اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کنفرنٹیشن سے یا کسی بھی الجھاؤ کو اوائڈ کیجیے. پھر آتا ہے جی کینسیرینز. کینسیرینز کا جی ان کے خانہ مال میں کیونکہ مارس ابھی تک ریٹروگیشن کے اندر جا رہا ہے تو فائنینشیل سلمپ ابھی تک جو ہے وہ ان کے اوپر کوئی نہ کوئی ان ایکسپیکٹڈ خرچے یا لوڈ اس طرح کا پڑ سکتا ہے. 10 اور 11 تاریخ جو ہے وہ ان کی فیملی لائف کے لیے اچھی ہے, کچھ موڈ ان کے بہتر نظر آتے ہیں. آپ سن رہے ہیں نا بالکل. اور 15 سے لے کے 17 تاریخ تک جو ہے جن کے کوئی مقدمے ٹائپ جو ایشوز اگر کسی کے پینڈنگ ہیں یا جو اسٹوڈنٹس ایگزامس کی تیاری میں مصروف ہیں, ان کے لیے حالات اس 15 کے بعد سے بہت سپورٹیو ہونے جا رہے ہیں. پھر آتا ہے لیو. اچھا, لیو افراد جو ہیں وہ ابھی کسی قسم کے جھگڑوں میں اپنے آپ کو انوالو مت کریں. اچھا. 9 تاریخ کا مون بھی ان کے بچوں کے حوالے سے بھی اچھا ہے, ان کی ایموشنل لائف کے لیے بھی اچھا ہے. 10 اور 11 تھوڑا فزیکلی لیتھارجک فیل کر سکتے ہیں یا اپنی ہیلتھ ایشو کو مانیٹر کیجیے. 12, 13, 14 ان کی فیملی لائف کے لیے بہت اچھا ٹائم ہے. پھر اس کے 15 سے لے کے 17 تاریخ تک ایک تو ان کے رکے ہوئے پیسے کہیں سے آ سکتے ہیں یا ان کو کہیں سے ایکسٹرا پیسے آنے کے چانسز ہیں, تو اس کے لیے جو ہے یہ آپ کو ضرور اپنی ایفرٹ کیجیے گا. اچھا, ورگو 15 سے لے کے 17 تاریخ تک اپنے لائف پارٹنر یا بزنس پارٹنر کے ساتھ کسی قسم کا جھگڑا مت کیجیے, کیونکہ ورگو افراد کو ابھی تک میں 10 مارچ تک کہوں گی کہ اپنے دوست نما دشمنوں سے محتاط رہیے, کیونکہ تھوڑا بہت ان کے لیے ابھی بھی جو ہے نا وہ کسی قسم کی کوئی چیز جو ہے وہ لیگ پلنگ, کوئی مینوپولیٹو کائنڈ آف جو صورتحال ہے وہ ان کے لیے مسئلہ کر سکتی ہے. یہ جو دوست نما دشمن ہوتے ہیں وہ سب سے ڈیفیکلٹ اور سمجھ ہی نہیں آتی نا کہ ہیں کون سے والے. جب ہم اللہ کرے ہمارے بتانے سے شاید ان کو کچھ جو ہے وہ آگاہی ہو جائے اور وہ اس سے جو ہے اپنا ڈیفینس کر لیں. تھینک یو سو مچ کہ اتنی باتیں ہم نے ڈفرینٹ کی. Jago,